ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا زدنا علما اللهم ربنا زدنا علما آمین یا رب العالمین. پچھلے ہفتے ہم نے تلاوت تو سورہ ملک کے پہلے رکوع کی تھی، لیکن یہ کہ ہمارا مطالعہ صرف ابتدائی پانچ آیات تک ہو سکا تھا. ان میں جو بعض اہم مضامین آئے تھے ان کا میں اختصار کے ساتھ آج پھر اعادہ کر رہا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ بعض حضرات کی طرف سے یہ شکایت موصول ہوئی کہ اس درس کے آغاز کی اطلاع انہیں بر وقت نہیں ہو سکی اور وہ پہلے درس میں شرکت نہیں فرما سکے. ظاہر بات ہے کہ اس پورے سبق کو تو میں اس وقت نہیں دہراؤں گا، لیکن جو اس کا اہم ترین حصہ تھا اس کے بارے میں اجمالاً آج دوبارہ عرض کروں گا. جہاں تک اس سورہ مبارکہ کی پہلی آیت کا تعلق ہے، یہ مطلع ہے اور اس میں بڑی گہری مشابہت ہے المسبحات، وہ صورتیں کہ جو ابھی ہم نے جو قرآن مجید میں 10 صورتیں مدنی آئی ہیں ان صورتوں سے پہلے، سورہ حدید سے سورہ تحریم تک. پھر ان میں جو 5 صورتیں ہیں کہ جن کا آغاز سبح للہ یا یسبح للہ سے ہوتا ہے، تو ان کا مطالعہ ابھی ہم نے کچھ ہی عرصہ ہوا ہے کہ کیا ہے. ان کے جو مطالعے ہیں ان کے ساتھ بڑی گہری مناسبت ہے، صرف اس فرق کے ساتھ کہ یہاں فرمایا گیا تبارک الذی بیدہ الملک، وہاں فرمایا گیا سبح للہ ما فی السماوات والارض، بہت بابرکت ہے وہ ذات اور تسبیح کرتی ہے اس کی ہر وہ شے جو آسمان میں ہے اور ہر وہ شے جو زمین میں ہے. تو مضمون ایک ہی ہے، صرف یہ کہ اسلوب کا فرق ہے. سورہ حدید میں بھی پھر آپ دیکھتے ہیں کہ لہو ملک السماوات والارض یحیی و یمیت وہو علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ کے مالک الملک ہونے اور الملک ہونے کا تصور جو ہے وہ سورہ حدید کے آغاز میں اور پھر آیت ختم ہوئی وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، وہی صورت یہاں ہے تبارک الذی بیدہ الملک وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. پھر جو آخری مسبحات میں سے صورت ہے سورہ تغابن، اس کا بھی آغاز ہے یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. تو بہت گہری مشابہت ہے ان مطالعے میں. البتہ جہاں تک دوسری آیت کا تعلق ہے، یہ ہے وہ آیہ مبارکہ جس کے بارے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ قرآن حکیم کی فلسفہ اور حکمت سے متعلق جو آیات ہیں ان میں بڑی اہمیت کی حامل آیت ہے، اس لیے کہ اس پر جب انسان غور کرتا ہے تدبر کرتا ہے تو درجہ بدرجہ بہت سے حقائق منکشف ہوتے ہیں جنہیں ہم مجموعی طور پر قرآن کا فلسفہ زندگی قرار دے سکتے ہیں. یہ اس کا گویا کہ مجموعی عنوان ہے. پہلی بات جو میں نے عرض کی تھی وہ یہ کہ خلق الموت، اس لفظ پر غور کیجئے، اس نے پیدا فرمایا موت کو، گویا کہ موت کسی بھی درجے میں معدوم ہونے کا نام نہیں ہو سکتی. یہ ایک مثبت وجودی حقیقت کی حامل شے ہے، وجود رکھنے والی شے ہے، تبھی تو تخلیق ہوئی ہے اس کی. لفظ تخلیق کا اطلاق جو ہے کسی معدوم شے پر نہیں ہو سکتا. خلق الموت بل حیات، معلوم ہوا جیسے کہ حیات ایک مثبت اور وجودی اہمیت کی حامل شے ہے، اسی طرح موت بھی ایک مثبت وجودی حیثیت کی حامل شے ہے. ان کے اندر نوعیت کا فرق ہو سکتا ہے، درجے کا فرق ہو سکتا ہے، لیکن وجود دونوں کے اندر مشترک ہے. دوسری بات یہ سامنے آتی ہے کہ قرآن مجید کا عام اسلوب بھی یہ ہے، جہاں بھی یہ مضمون آتا ہے
موت مقدم ہے حیات پر، خلق الموت والحیات. سورہ بقرہ میں فرمایا کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم، اور یہ مضمون اور بھی مختلف مقامات پر آیا ہے، جس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے ایک موت، اس زندگی سے قبل ایک موت ہے. سورہ حج کی آیت نمبر 66 میں فرمایا وَهُوَ الَّذِي أَحْيَاكُمْ ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ، وہی ہے جس نے تمہیں زندہ کیا، پھر تمہیں مارے گا، پھر تمہیں زندہ کرے گا. تو زندہ اس شے کو کیا جاتا ہے کہ جو پہلے موت کی حالت میں موجود ہو. معلوم یہ ہوا کہ ایک وجود کی ہماری کیفیت وہ تھی جو اس دنیا میں آنے سے قبل تھی، اور اس پر بھی قرآن مجید نے لفظ موت کا اطلاق کیا ہے، کنتم امواتن فاحیاکم. اسی طرح سورہ جاسیہ میں فرمایا قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم ثم یجمعکم الی یوم القیامہ. تو گویا کہ اس دنیا میں جو ہماری آمد ہے، وہ جو کہا کسی نے کہ اے تازہ واردان بسات ہوائے دل، ہم جو یہاں آئے ہیں تو اس سے پہلے ایک ہماری کیفیت موت کی تھی جو ہم گزار آئے ہیں، ایک موت وہ ہے جو ہمارے سامنے آتی ہے. یہ جو زندگی ہے ہماری، اس دنیا کی زندگی، یہ تو ظاہر بات ہے کہ ہمارا براہ راست اور بلا واسطہ اس کا تجربہ ہے، ہم اسے محسوس کر رہے ہیں، اس زندگی کو بسر کر رہے ہیں، اس کے حقائق ہمارے حواس خمسہ کی گرفت میں آ رہے ہیں، لہذا اس پر تو ہر ایک کا ایمان ہے. البتہ یہ کہ اس کے بعد ایسے لوگ بھی دنیا میں رہے ہیں اور آج بھی ہیں کہ جو اس زندگی کے سوا کسی زندگی کو ماننے کے لیے تیار نہیں. قرآن مجید میں دو جگہ پر ان کا قول آیا ان ہی الا حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوثین، نہیں ہے ہماری کوئی زندگی سوا اس دنیا کی زندگی کے، اور ہم ہرگز دوبارہ اٹھائے جانے والے نہیں ہیں. ایک اور مقام پر مزید وضاحت کے ساتھ فرمایا وما ہی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا وما یہلکنا الا الدهر، نہیں ہے ہماری زندگی سوائے اس دنیا کی زندگی کے، ہم خود ہی مرتے ہیں خود ہی جیتے ہیں، اور ہمیں مارنے والی شے بھی ہلاک کرنے والی شے بھی گردش فلک اور دہر کے سوا کوئی شے نہیں ہے. اس آیت میں تو میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ مکمل دہریت کا فلسفہ جو ہے وہ ایک آیت کے اندر موجود ہے، اور اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ یہ دہریت کوئی دور جدید کی شے نہیں ہے، یہ دہریت جو ہے یہ تو نزول قرآن کے وقت بھی موجود تھی. اگرچہ یہ لوگ شاذ تھے، اشاذ و کل معدوم کے درجے میں تھے، اصل میں تو لوگ وہی تھے اکثر و بیشتر جو اللہ کو مانتے تھے، اور جو ان میں سے بہت سے وہ بھی تھے کہ جو باعث بعد الموت کے منکر تھے، بہت سے وہ بھی تھے جو مانتے تھے کہ دوسری زندگی ہے، لیکن یہ کہ ہمارے وہاں سفارشی ہیں، وہ ہمیں چھڑا لیں گے. ہاؤلائے شفعاؤنا عند اللہ، تو معلوم یہ ہوا کہ شفاعت کا تصور جو ہے وہ گویا مستلزم ہے اس کو کہ وہ باعث بعد الموت کے منکر نہیں تھے، وہ ہمارے سفارشی ہوں گے، لہذا معلوم ہوا کہ وہ اس کو بھی مانتے تھے. تو اکثر و بیشتر لوگ تو وہ تھے جو اللہ کو مانتے تھے مگر شرک کے ساتھ، پھر یہ کہ وہ باعث بعد الموت کو بھی مانتے تھے، لیکن بڑی تعداد ایسے لوگوں کی بھی تھی جو باعث بعد الموت کا انکار کرتے تھے، جن کا ذکر ان دو آیات میں آیا وما نحن بمبعوثین وما ہی الا حیاتنا الدنیا نموت و نحیا وما یہلکنا الا الدهر، اس میں تو اللہ کا بھی انکار ہے. معلوم ہوا کہ کوئی اور ایسی ہستی جو ہے ہم اس کو نہیں مانتے جو جلاتی ہو اور مارتی ہو، جس کے ہاتھ میں زندگی اور موت ہو. نموت و نحیا، یہ خود ہی ایک سلسلہ چل رہا ہے، ہم خود ہی جیتے ہیں خود ہی مرتے ہیں، اور ہمیں ہلاک کرنے والی شے بھی وما یہلکنا الا الدهر. بہرحال ایک تو آپ یہاں سے چلیے بات شروع کیجیے کہ یہ جو زندگی ہے ہماری، یہ تو وہ ہے کہ جس پر سب کا ایمان ہے، جو ہم یہاں بسر کر رہے ہیں، اس لیے کہ یہ تو ہمارے براہ راست تجربے کی شے ہے. البتہ قرآن مجید نے جو جلی انداز میں جو بات انتہائی تکرار اور اعادہ کے ساتھ جو کہی ہے، اور وہ اس لیے کہی ہے کہ وہ ہماری اس زندگی کے اندر ہمارے رویے کی درستی کے لیے ناگزیر ہے کہ ہم اسے تسلیم کریں. کوئی اخلاق ممکن نہیں ہے جب تک کہ باعث بعد الموت اور جزا و سزا کا انسان کو یقین نہ ہو. جیسا کہ آخری پارے میں جب سورہ علق ہم پڑھیں گے تو تین آیات مبارکہ ہیں جن کو میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ پورا فلسفہ جو ہے آخرت کا ان میں موجود ہے. کلا ان الانسان لیطغى، انسان سرکشی پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے، ظلم، تعدی، دست درازی، دوسروں کی حق تلفی، یہ کر گزرتا ہے. کیوں کر گزرتا ہے؟
اراہ استغنا، دیکھتا ہے اپنے کہیں آزاد، کوئی پکڑ نہیں ہے، میں نے جھوٹ بولا، میری زبان پر چھانا بھی نہیں پڑا، میں نے مال کسی کا ہڑپ کر لیا، مجھے پیٹ میں درد بھی نہیں ہوا. تو معلوم ہوا کہ مورل لا جو ہے وہ یہاں آپریٹو نہیں ہے، فزیکل لا جو ہے آپریٹو ہے. آپ انگارہ زبان پر رکھیں گے زبان جل جائے گی، جھوٹ بولیں گے، غیبت کریں گے، تہمت لگائیں گے، کچھ نہیں ہوگا. اسی طریقے سے آپ زہر کھائیں گے، سنکھیا کھائیں گے، مر جائیں گے. لیکن آپ حرام مال کھائیں گے، سود کھائیں گے، لوگوں کی میراث جو ہے وہ ہڑپ کر جائیں گے، وراثت جو ہے بہنوں کا حصہ ہڑپ کر جائیں گے، کچھ نہیں ہوگا. تو چونکہ وہ مورل لا یہاں آپریٹو نہیں ہے، اس کے نتائج نہیں نکلتے، لہذا انسان سرکش ہو جاتا ہے، بڑھتا چلا جاتا ہے تعدی میں، ظلم میں. اب اس سے روکنے کے لیے صرف ایک شے ہے جو مؤثر ہے، اور وہ عقیدہ آخرت ہے. ان الى ربک رجع، یقیناً تیرے رب کی طرف لوٹنا ہے. جو مورل لا یہاں آپریٹو نہیں ہے، وہ وہاں آپریٹو ہو جائے گا، وہاں معلوم ہو جائے گا. جیسا کہ ایک جگہ فرمایا گیا ہے کہ جو لوگ یتیم کا مال ہڑپ کرتے ہیں، ما یاکلون فی بطونہم الا النار، وہ نہیں ڈال رہے اپنے پیٹوں میں، نہیں بھر رہے مگر آگ. معلوم یہ ہوا کہ اس کا آگ ہونا یہاں ظاہر نہیں ہو رہا، وہاں ظاہر ہو جائے گا. تو یہ ہے اصل میں عقیدہ آخرت، جو کہ قرآن مجید کا سب سے اہم اساسی اور بنیادی مضمون ہے. میں اس حد تک اس وقت عرض کرنا چاہوں گا کہ حضور کی دعوت میں نقطہ اول یہی تھا، توحید کا مضمون بھی قدرے دیر میں جا کر وضاحت کے ساتھ سامنے آیا ہے، ورنہ شروع میں آپ کے تمام خطبات آغاز کے، اور آپ جیسا کہ دیکھتے ہیں کہ ابتدائی آیات جو آئی ہیں حضور سے خطاب میں، تو اس میں جو حکم ملا وہ انذار کا ہے، یا ایھا المدثر قم فانذر. اور جب آپ پڑھتے ہیں وہ خطبات اور جو احادیث کے اندر پھر تفصیلات آئی ہیں، تو آپ نے ابتدا میں جو بات فرمائی وہ صرف آخرت کی خبر تھی، لوگوں زندگی صرف یہ زندگی نہیں ہے، تمہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا. واللہ لتموتن کما تنامون ثم لتبعثن کما تستيقظون ثم لتحسبن بما تعملون ثم لتجزون بالاحسان احسانا وبالسوء سوءا وَإِنَّهَا لَجَنَّتُنَا بَدَاءَ وَلَنَارٌ بَدَاءَ. خدا کی قسم تم سب پر موت وارد ہو جائے گی جیسے روزانہ رات کو سو جاتے ہیں، اور پھر تم سب اٹھا لیے جاؤ گے لازمن جیسے کہ روزانہ صبح بیدار ہو جاتے ہو، پھر تمہارا حساب ہو کر رہے گا، پھر تمہیں بدلہ مل کر رہے گا، بھلائی کا بھلا بدلہ اور برائی کی بری سزا، اور وہ یا جنت ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اور یا دوزخ ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. تو اہم ترین نقطہ یہی تھا، اس اعتبار سے کہ در حقیقت انسان کے اندر جو احساس ذمہ داری پیدا ہوگا وہ اس سے ہوگا، پھر وہ سوچنے پر آمادہ ہوگا. اس کے بعد دوسرا نقطہ آتا ہے در حقیقت توحید کا، اگرچہ جب ہم دین کے اصول بیان کریں گے تو ہمارا دین اصلاً دین توحید ہے، لیکن یہ کہ دعوت کے اندر ترتیب کچھ بدلتی ہے. جیسے کہ اگر آپ قرآن مجید میں جائزہ لیں گے تو رسولوں کے ضمن میں ہمیشہ جب مثبت بات آتی ہے تو تبشیر کا ذکر پہلے ہے، وما ارسلناک الا مبشرم و نذیرا، رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل. تو اگر اصولی طور پر دیکھا جائے تو تبشیر مقدم ہے انذار پر، لیکن واقعاتی اعتبار سے دیکھا جائے تو ابتدائی آیات میں تبشیر کا ذکر ہی نہیں. یا ایھا المدثر قم فانذر وانذر عشیرتک الاقربین، اس لیے کہ معاشرہ بگڑا ہوا ہے، یہاں بشارت کسے دیں؟ یہاں تو بربادی ہے، تباہی ہے، ہلاکت ہے، اخلاقی پستی ہے، ظلم ہے، جور ہے، تعدی ہے، شرک ہے، کفر ہے، بشارت کسے دیں؟ لہذا اس وقت جو بات جو نمایاں ہو کر آئی ہے وہ انذار ہے. تو اسی طریقے سے اس بات کو سمجھ لیجئے کہ دعوت نبوی کے اندر انذار آخرت مقدم ہے خود توحید کے اوپر، توحید کا مضمون بعد میں نکھر کر آیا ہے. بہرحال قرآن مجید نے سب سے بڑی حقیقت جو ہمارے سامنے رکھی وہ حیات اخروی. البتہ حیات اخروی اور اس حیات دنیاوی کے درمیان ایک شے ہے جس کا نام موت ہے، لیکن ذرا غور کریں گے تو معلوم ہوگا کہ اولاً تو موت معدوم ہونے کا نام نہیں، دوسرے یہ کہ ذرا تفصیل میں جائیے وہ خود ایک حیات ہے، موت کہاں ہے؟ اس کو ہم کہتے ہیں حیات برزخی، یہ حیات برزخی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قبر جو ہے وہ یا تو جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا ہے،
اور یا جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے، تو وہ تو حیات ہی کی ایک شکل ہے۔ معلوم ہوا کہ لفظ موت کا اس پر اطلاق مجازن ہو رہا ہے، اسی لیے صحیح لفظ جو ہم استعمال کرتے ہیں وہ تو ہے انتقال، منتقل ہو جانا ہے، زندگی کی ایک حالت سے دوسری حالت کو منتقل ہو جانا ہے۔ تو در حقیقت یہ موت کے لفظ کا بھی اطلاق جو آنے والی زندگی ہے، یہ حیات برزخی جو حیات اخروی سے پہلے ہے، بعث بعد الموت والا دن جو آئے گا ہماری اس یہاں کی دنیا کے اس انتقال کے بعد سے لے کر، یہ خود ایک حیات ہی کی کیفیت ہے۔ اب یہ چیزیں تو وہ ہیں کہ جو انسان کے عملی رویے کے لیے ضروری ہیں کہ اس کا یقین اسے ہو، اس کا علم اسے ہو، تب وہ درست رہے گا۔ لیکن یہ کہ دوسرے حقائق کچھ اور بھی ہیں، وہ ذرا علمی حقائق ہیں، ان کی اہمیت عملی نہیں ہے لیکن علمی ہے۔ اس میں جب انسان غور کرتا، قرآن مجید کا یہ اسلوب میں نے بارہا بیان کیا ہے کہ وہ علمی نکات کو اور علمی حقائق کو سرسری انداز میں، بلکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر ایک لفظ کہہ رہا ہوں کہ ضمنی انداز میں بیان کرتا ہے، تاکہ جو عوام ہیں وہ قرآن مجید کو پڑھتے ہوئے کہیں رکے نہ، وہ تسلسل کے ساتھ پڑھتے چلے جائیں۔ البتہ جن کے ذہن کے اندر فلسفیانہ سوالات موجود ہوں، جن کی ساخت فلسفیانہ ہو، جو گہرے غور و فکر کے عادی ہوں، وہ کہیں جا کر رک جائیں گے۔ مثلاً یہی کہ یہ موت کا لفظ کیوں آیا، کیوں نہیں کہا گیا کنتم معدوماً فخلقناکم، تم معدوم تھے ہم نے تمہیں پیدا کیا، آخر یہ الفاظ کا چناؤ جو ہے الٹپ تو نہیں، یہ تو زیر ہر ہر لفظ غالب چیدام میں خانہ ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کے کلام پر یہ بات جو ہے صد فیصد راست آئے گی کہ ایک ایک حرف جو ہے اس کا اور ایک ایک لفظ جو ہے وہ بامانی ہے۔ تو لفظ موت کیوں آیا، کنتم امواتن فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم۔ اب یہاں پر آدمی جو ہے ڈیرا لگا کر بیٹھ جائے گا، عام آدمی گزر جائے گا، موت سے مراد ہے معدوم، تم نہیں تھے، اور اکثر آپ دیکھیں گے کہ مترجمین یہی کہہ کے گزر گئے، تمہارا کوئی وجود نہ تھا، تمہاری کوئی ہستی نہ تھی، تم نہ تھے، پھر ہم نے تمہیں زندہ کیا، زندہ کیا یعنی پیدا کیا۔ در حقیقت عام آدمی کے لیے یہ بھی بہت ہے، کافی ہے، اس کے لیے تو اصل شے جو ضروری ہے وہ آخرت کا یقین ہے۔ آخرت کا یقین ہوگا تو اس کا درست رہے گا رویہ، عمل صحیح ہوگا، اخلاقی روش اس کی درست ہوگی، باقی یہ چیز جو ہے یہ تو پھر انہی کے لیے ہے کہ جن کے ذہن کے اندر وہ سوالات ہوں، جو حقیقت زندگی پر غور کر رہے ہوں، جو ماہیت وجود پر غور کر رہے ہوں۔ اب یہ چیزیں جن کے سامنے ہیں وہ ان جگہوں پر آ کر رک جاتے ہیں، جیسے کہ کوئی سائنس کا طالب علم اپنی مائکروسکوپ کو فوکس کر کے بیٹھ جاتا ہے اور وہ پوری گہرائی کے اندر جو ہے وہاں پر اب وہ غور کر رہا ہے، اسی طریقے سے۔ اور یہ بات جو ہے سب سے زیادہ نمایاں ہو کر آئی سورہ مومن کی اس آیت میں، جس میں کہ اہل جہنم کی فریاد نقل ہوئی ہے۔ عجیب آیت ہے، اس کا جو ردم ہے، اس کا جو فلو ہے، جس طریقے سے وہ مضمون چلتا ہے کہ اہل دوزخ جو ہیں یہ فریاد کریں گے، پروردگار ربنا امت نسنتین واحییت نسنتین فاعترفنا بذنوبنا فہل الی خروج من سبیل۔ پروردگار تو نے ہمیں دو مرتبہ مارا اور دو مرتبہ جلایا، دو مرتبہ زندہ کیا، دو مرتبہ ہم پر موت وارد کی۔ اب اماتا کے لفظ پر غور کیجئے، اماتا جو ہے یہ فعل ہے، امتا تو نے ہمیں مارا، امتنا تو نے ہمیں مارا، اس کے لیے گویا کہ مستلزم ہے کہ پہلے کوئی زندگی ہو، زندگی ہوگی تو اس پر موت کا اطلاق ہوگا، موت وارد کی جائے گی۔ اگر ان آیات پر غور کیجئے تو معلوم ہوا کہ دو زندگیاں ہم اس زندگی سے پہلے بتا آئے ہیں، میں دو زندگیاں کہہ رہا ہوں، موت نہیں کہہ رہا۔ وہ کیا ہے؟ اب وہ ہے در حقیقت قرآن مجید کا وہ گہرا فلسفہ جو ہے کہ ہماری پہلی تخلیق ہوئی تھی عالم ارواح میں۔ میں اس لفظ تخلیق کا یہاں اطلاق کر رہا ہوں اس لیے کہ قرآن مجید میں بھی ایک جگہ یہ لفظ آیا ہے، فرمایا گیا ہے کہ جب قیامت میں ہم سب جمع ہوں گے، اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے، پوری نوع انسانی موجود ہوگی، حضرت آدم بھی ہوں گے، اور قیام قیامت جب ہوگی اس وقت تک جو آخری انسان ہوگا وہ بھی ہوگا، پوری نوع انسانی ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ ایک عجیب خطاب فرمائیں گے، لقد جئتمونا کما خلقناکم اول مرہ، آ گئے ہو نا ہمارے پاس جیسے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا پہلی مرتبہ۔ یہ پہلی مرتبہ بھی جب ہم پیدا کیے گئے تھے تو الارواح جنود مجندہ، حدیث میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ وہ روحیں جو ہیں وہ لشکروں کے لشکر تھے،
تمام ارواح انسانیہ آدم سے لے کر اور آخری انسان تک جو نسل آدم میں پیدا ہوگا ان کی ارواح اس وقت پیدا کر دی گئیں. اگرچہ ٹیکنیکلی جو شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی اصطلاحات میں نے آپ کو بتائی تھی اس پر لفظ ایجاد یا ابداع کا اطلاق صحیح تر ہوگا. ایجاد ارواح یہ پہلا مرحلہ ہے اور اس وقت ظاہر بات ہے کہ ہمارا جسم تو نہیں تھا لیکن ہم سب تھے اپنے شعور ذات کے ساتھ کہ میں ہوں آپ ہیں. اور اس وقت ہم نے ایک عہد کیا تھا اللہ سے الستو بربکم قالوا بلا. ظاہر بات ہے کہ یہ عہد جو ہوتا ہے یہ تو بقائمی ہوش و حواس ہوتا ہے. ہمیں اپنا شعور تھا جب ہم نے عہد کیا ہے. گویا کہ اس وقت کے دور کے بارے میں دو الفاظ نوٹ کر لیجئے. اس وقت ہم ارواح کی حالت میں تھے اور پورے شعور ذات کے ساتھ سیلف کانشسنس کے ساتھ موجود تھے. یہ ہماری حیات اولا ہے سب سے پہلی زندگی. اس کے بعد امتہ تو نے ہمیں مارا یہ پہلی اماتہ کا عمل ہوا ہے. اور اس کے بعد ان ارواح کو میں بار بار لفظ استعمال کرتا ہوں کسی کولڈ سٹوریج میں رکھ دیا گیا ہے. یہ در حقیقت ارواح کی خوابیدگی کی ایک کیفیت ہے. سوئی ہوئی ہے ارواح. جیسے جیسے اب جو تخلیق کا عالم مادی میں عالم اجساد میں جو تخلیق کا سلسلہ چل رہا ہے تو جیسے ہی کسی ایک انسان کا بطن مادر میں جس کے بارے میں حدیث میں آیا 120 دن کے بعد جب وہ بچہ جو ہے جنین کی شکل میں 120 دن کا ہو جاتا ہے وہ روح جو ہے اس کی لا کر شامل کر دی جاتی ہے. فَيُرْسَلُ الْمَلَكُ ملک کو بھیجا جاتا ہے فَيَنْفَخُ فِيهِ الرُّوحُ پھر وہ اس میں روح پھونک دیتا ہے. اور روح سے ظاہر بات ہے کہ زندگی مراد نہیں ہے. زندگی تو اس سے پہلے کہ 120 دن جو ہے وہ بھی کوئی ڈیڈ تو نہیں تھا. وہ جنین وہ امبریو جو ہے وہ لیونگ امبریو ہے. بلکہ یہ کہ اس سے پہلے جیسے کہ سورہ دہر میں آئے گا انا خلقنا الانسان من نطفہ امشاج ہم نے انسان کو پیدا کیا ملے جلے نطفے سے. تو وہ نطفہ کے جس سے انسان کی تخلیق شروع ہوتی ہے اس کا ایک جز آتا ہے مرد سے باپ سے اور ایک جز آتا ہے عورت سے یعنی ماں سے. اور یہ دونوں جو ہے لیونگ سیلز ہیں یہ ڈیڈ نہیں ہے لیونگ سیلز ہیں. ان کے امتزاج سے پھر ایک سیل وجود میں آیا اور اس سے پھر آگے تخلیق کا عمل جو ہے امبریولوجی جس کو کہ ڈسکس کرتی ہے وہ عمل شروع ہوا 120 دن کے بعد. اور یہ حدیث جو ہے بخاری کی ہے بڑی پختہ حدیث ہے غالباً متفقن علیہ ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں. اور چونکہ مضمون اس کا ایسا ہے کہ جس میں لوگوں کو ہو سکتا ہے کہ اچمبے کی کیفیت ہو لہذا حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ حضور نے یہ فرمایا وَهُوَ الصَّادِقُ الْمَصْدُوقُ اور وہ سچے ہیں اور ان کی سچائی کی گواہی دی گئی ہے. اس کے بعد بات شروع کی ہے کہ حضور نے فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک کا وجود جو ہے رحم مادر میں 40 دن تک نطفے کی شکل میں ہوتا ہے پھر 40 دن وہ علقہ کی صورت میں ہوتا ہے پھر 40 دن وہ مضغہ کی صورت میں ہوتا ہے پھر اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجتا ہے اور وہ اس میں روح ڈال دیتا ہے. یہ ہے احیاء اولا. پہلا جو مسئلہ تھا وہ تو تھا تخلیق اول. اب اس کے بعد وہ ایک زندگی عالم ارواح میں ہم نے گزاری ایک موت عالم ارواح میں ہم گزار چکے روحانی کیفیت میں جبکہ ہم سوئے رہے اور پھر احیاء ہو رہا ہے پہلا یہاں پر جب ہم نے اس عالم مادی میں آنکھ کھولی اے تازہ واردان بساتے ہوائے دل. پھر اب اس زندگی کے بعد دوسرا اماتہ ہوگا پھر اس کے بعد دوسرا احیاء ہوگا اور اس کے بعد ظاہر بات ہے کہ پھر وہ اخروی زندگی ہے ابدی زندگی. تو در حقیقت اس کو بطور دلیل استعمال کریں گے اہل جہنم کہ پروردگار جب 4-5 مراتب ہم پر گزر چکے 2 مرتبہ تو نے مارا 2 مرتبہ جلایا تو اب ایک مرتبہ اور ہمیں موقع مل جائے. فہل الی خروج من سبیل یعنی جب ایک چیز چلی آ رہی ہے اور تکرار 2 مرتبہ ہو چکی ہے تو گویا کہ اس سے ایک دلیل بنتی ہے کہ ایک مرتبہ کا ہمیں موقع اور مل جائے. تو یہ ہے اصل میں قرآن مجید کی حکمت کا وہ دوسرا پہلو. یہ غامض پہلو ہے یہ اس طرح واضح نہیں ہے. اس کے لیے غور کرنا پڑے گا کہ امت تنسنتین واحیی تنسنتین 2 مرتبہ مارا 2 مرتبہ جلایا اس کا مفہوم کیا ہے. کنتم امواتن فاحیاکم ثم یمیتکم ثم یحییکم ثم الیہ ترجعون اس کے معنی کیا ہے. تو گویا کہ ہمارے وجود کے اب دیکھیے اخروی زندگی کے بارے میں ہمارا عقیدہ ہے کہ وہ ابدی ہے وَإِنَّهَا لَجَنَّةٌ أَبَدًا أَوْ لَنَارٌ أَبَدًا. اگرچہ ہمارے ہاں بعض لوگوں کا خیال کچھ ہے میں
اصل میں چونکہ پچھلی مرتبہ بھی ایک بات میں کہہ بیٹھا، بعض حضرات نے کہا کہ اس قسم کی باتیں اگر نہ ہی ہو تو اچھا ہے، بہت سے لوگوں کے ذہن میں خامخواہ کے اشکال ہو جاتے ہیں، وہ خالص فلسفیانہ بات ہے یا اسے شاعرانہ بات کہیے، اس لیے کہ ہائر پوئٹری، ہائر فلسفی، ہائر مسٹیسزم، ہائر ریلیجن، یہ چاروں اوپر جا کر ایک ہو جاتے ہیں۔ بہرحال اس تک چونکہ ہر شخص کی ذہنی سطح جو ہے وہ ایسی نہیں ہوتی کہ اس پر گفتگو کی جائے، وہ بات جو میں نے کہی تھی صرف وضاحت کر دیتا ہوں کہ وہ صرف ایک علمی نقطے کی حیثیت سے ذہن میں رکھیے، نہ میں اس کو آپ کے سامنے اس اعتبار سے رکھ رہا ہوں کہ آپ اسے مانیں، تسلیم کریں، اس سے اپنے عقیدے کا جز بنائیں، وہ ایک علمی بات ہے، فلسفیانہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کا علم قدیم ہے اور اللہ تعالیٰ کے علم قدیم میں ہم ہمیشہ سے موجود تھے۔ اس کو ہمارے متکلمین کہتے ہیں یہ صور علمیہ، صورت علمی جو تھی اللہ کے علم کے اندر، اس پوری کائنات کا وجود ہمیشہ سے، اس اعتبار سے پوٹینشلی گویا کہ ہمارا وجود تو چلا آ رہا ہے، وہ تو گویا کہ ازلی وجود بھی ہو گیا۔ علامہ اقبال نے اسی آئیڈیا کو لے کر بڑا خوبصورت شعر کہہ دیا، بضمیرت آرمیدم تو بے جوش خود نمائی، بکنارہ برف گندی درے آب درے آب دار خدرا، میں تو تیرے اندر آرام سے سویا ہوا تھا، تو نے اپنے آپ کو ظاہر کرنے کے لیے اپنے اس موتی کو جو ہے وہ باہر پھینک دیا ہے، ورنہ مجھے تو کوئی وجود کی اور اس وجود کی، اس زندگی کی مجھے تو کوئی ضرورت نہیں تھی، میں تو بڑے چین سے سویا ہوا تھا، بضمیرت آرمیدم تو بے جوش خود نمائی۔ البتہ میں نے اس لیے اس کا ذکر کر دیا کہ اس حدیث قدسی کے ساتھ اس کا مضمون جڑتا ہے، جو اگرچہ محدثین سند کے اعتبار سے اسے تسلیم نہیں کرتے، لیکن پوری امت نے بالاجماع اسے قبول کیا ہے، مفسرین نے، ہمارے فقہا نے، سب نے مانا ہے مضمون کے اعتبار سے کہ وہ بات صحیح ہے۔ وہ یہ کہ کنت کنزم مخفیہ، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، فاحببت ان اعرف فخلقت الخلق، تو میں نے یہ چاہا کہ مجھے پہچانا جائے تو میں نے خلق کو پیدا کیا۔ ایک بند خزانہ ہے، میری قوت خلاقی، میری قوت تخلیق جو ہے وہ چھپی ہوئی تھی، اس کا ظہور ہے یہ۔ اور اسی میں پھر آخری نقطہ یہ ہے کہ انسان وہ تخلیق ہے اللہ کی، وہ کلائمیکس ہے کریشن کا، جس میں کہ اللہ کو پہچاننے کی استعداد ہے، اور وہ بقیہ تمام مخلوقات کو گویا کہ ذریعہ بناتا ہے اللہ کو پہچاننے کا۔ یہ آسمان اور زمین اور چاند اور سورج اور ستارے، یہ سب آیات ہیں، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس الی آخر الآیہ، یہ ساری تخلیق جو ہے یہ آیت بن گئی، اور در حقیقت یہ کس لیے ہے کہ ان کے ذریعے سے انسان اللہ کو پہچانے۔ یہی وجہ ہے کہ صوفیہ، وہ جو آیہ مبارکہ ہے سورہ زاریات کی، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، اس کی تعبیر یہی کرتے ہیں، وما خلقت الجن والانس الا لیعرفون، تاکہ مجھے پہچانے۔ ظاہر بات ہے جب اللہ کی معرفت حاصل ہو جائے گی تو پھر اللہ ہی سے محبت ہوگی، اللہ ہی سے لو لگائی جائے گی، اسی کا بندہ بے دام بن کر انسان رہ جائے گا۔ کیسے ممکن ہے کہ وہ پہچان لے اللہ کو اور پھر اس کی توجہ کسی اور طرف ہو جائے، کسی اور کی محبت کا وہ اسیر ہو جائے؟ ناممکن۔ یہ تو در حقیقت ہم اللہ کو چھوڑ کر کسی اور چیز کی طرف متوجہ اس لیے ہوتے ہیں کہ وما قدر اللہ حق قدر ہی، کہ اللہ کا ہم اندازہ نہیں کر پاتے، اس کے جلال و جمال اور اس کے حسن و کمال کا ہمیں کچھ تھوڑا سا بھی اندازہ ہو جائے تو پھر یہ کہ کسی اور کو دیکھنے کو جی ہی نہیں چاہے گا، کسی اور کی طرف توجہ ہوگی ہی نہیں۔ تو یہ ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، وہ نتیجہ نکلے گا کس کا، الا لیعرفون، مجھے پہچانو گے تو مجھ سے محبت کرو گے، مجھے پہچانو گے تو میرے بندہ بے دام بن جاؤ گے، میرے غلام بن جاؤ گے، میری بندگی ہی کو اپنی زندگی کا اصول اور نایابل بنا لو گے۔ بہرحال یہ وہ حصہ ہے جو صرف ایک فلسفیانہ ایک بات، جن حضرات کے دلوں میں کوئی خواہش ہے کبھی وہ پڑھیں گے تو پھر یہ مسائل شاید آئیں، اس اعتبار سے میں نے صرف اس کا ذکر کر دیا ہے۔ اسی طرح میں ایک ذکر اور کر رہا ہوں، اور وہ ذکر یہ ہے کہ اگرچہ اہل سنت کا اجماعی عقیدہ یہ ہے کہ جنت بھی ابدی ہے، ابدی ہے، ابدی ہے، ہمیشہ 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 ہمیشہ، اور دوزخ بھی ابدی ہے، ابدی ہے، ہمیشہ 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 ہمیشہ، کوئی ان دونوں کے لیے اختتام نہیں ہے۔ لیکن بعض لوگوں کا خیال یہ رہا ہے، اور عجیب بات یہ ہے
کہ دو ایسی عظیم شخصیتیں کہ جو اور مختلف اعتبارات سے ایک دوسرے کی بالکل ضد ہیں، امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ اور شیخ محی الدین ابن اکبر، شیخ اکبر، اب یہ محی الدین ابن عربی شیخ اکبر جنہیں کہا جاتا ہے، اب یہ بہت سے اعتبارات سے ایک دوسرے کی ضد، لیکن اس مسئلے میں دونوں متفق ہیں کہ جہنم ابدی نہیں ہے، جنت ابدی ہے، جنت ہمیشہ رہے گی، جہنم ایک وقت آئے گا کہ ختم ہو جائے گی، اور اس کے لیے احادیث ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ مولانا سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے جب سیرت النبی کی تکمیل کی ہے، سیرت النبی کے پہلے دو حصے جو ہیں وہ ان کے استاذ کے لکھے ہوئے ہیں شبلی نعمانی رحمہ اللہ، اور بقیہ چار حصے جو ہیں در حقیقت وہ سیرت نہیں ہے، وہ انسائیکلوپیڈیا ہے، وہ ایک بہت بڑا علمی ذخیرہ ہے، اس کی جلد چہارم میں انہوں نے بحث کی ہے، اور انہوں نے اپنی رائے بھی انہی کی رائے کے ساتھ شامل کی ہے کہ جہنم ابدی نہیں ہے۔ ایسی احادیث موجود ہیں کہ فرمایا حضور نے کہ ایک وقت آئے گا کہ جہنم میں کھنکتی ہوئی خالی دیگ کے مانند رہ جائے گی، اس میں کچھ نہیں ہوگا، اور اس کے لیے عقلی دلائل بھی دیے گئے کہ ظاہر بات ہے اللہ کا فضل تو بے پایا ہو، وہ تو بات سمجھ میں آتی ہے، اس کی حساب کتاب کی ضرورت نہیں ہے، لیکن انسان نے جو غلطیاں کی ہیں، گناہ کیے ہیں، وہ بہرحال محدود ہیں، اس نے محدود زندگی میں گناہ کیے، اور آپ یہ بھی کہہ لیجئے کہ اس کے بعد میں بھی اثرات رہے، بعد میں بھی اثرات رہے، نسلاً بعد نسلاً چلے، لیکن وہ بھی تو محدود ہو جائے گا ایک جگہ جا کر، آخر قیامت آئے گی تو نسل آدم ختم ہو جائے گی، اور نسل آدم ختم ہو جائے گی تو کسی کے گناہ کے اثرات بھی وہاں جا کر تو ختم ہو گئے، اور قرآن مجید میں بار بار آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی گناہ کی سزا اتنی ہی دیتا ہے جتنا کہ وہ گناہ ہے، البتہ نیکی کا اجر و ثواب وہ بڑھاتا ہے۔ تو یہ جو اصول ہے، اس اصول سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ کتنا طویل لاکھوں سال، کروڑوں سال، اربوں سال تک بھی مان لیجئے، لیکن یہ کہ عقل کا تقاضا یہ ہے، منطق کا تقاضا یہ ہے کہ ایک محدود زندگی میں جو گناہ کیے گئے ہیں اور اس کے اگر اثرات بھی چلے ہیں تو وہ بھی بہرحال کتنے ہی طویل ہو جائے، ایک جگہ پر آ کر حد اس کی آ جائے گی، تو اس کی جو سزا ہے وہ بھی محدود ہونی چاہیے، وہ لا محدود تو نہیں ہونی چاہیے۔ یہ ہے اس کے فلسفیانہ دلیل، اور احادیث موجود ہیں۔ بہرحال اہل سنت کا یہ اجماعی عقیدہ نہیں ہے، لیکن میں نے علم آپ کے معلومات کے لیے یہ بات عرض کر دی ہے، ابن عربی شیخ اکبر اور امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دونوں کی یہ رائے ہے۔ اب باقی جو ہے اصل بات سمجھنے کی کیا ہے، خلق الموت والحیات، یہ میں نے آج عرض کیا، پہلے میں نے عرض کیا تھا کہ تین زندگیاں دو موتیں، پہلی زندگی خالص ارواح کی حالت میں، لیکن اس وقت شعور بھی تھا، دوسری ایک موت پہلی آ گئی جبکہ روح تھی خابیدہ، سوئی ہوئی کولڈ سٹوریج میں، پھر ہماری دوسری زندگی یہ ہے جس میں روح بھی ہے، جسد بھی ہے، شعور بھی ہے، پھر موت آئے گی جس میں کہ روح بھی ہوگی، نفس بھی ہوگا، جسد گل سڑ جائے گا، اور اس میں ایک نیم شعوری کی کیفیت بھی ہوگی، اس لیے کہ یہ عالم برزخ کے اندر بھی کچھ نہ کچھ ریفلیکشن جو ہے، عالم آخرہ میں جو کچھ ہونے والا ہے، نتیجہ نکلنے والا ہے، اس کی ایک ریفلیکشن ہے، وہ جو انگریزی میں آپ کہتے ہیں کہ کمنگ ایونٹس کاسٹ دیئر شیڈوز بیفور، تو اہل جنت کو جو کچھ ملنے والا ہے، ٹھنڈی ہوائیں قبر میں آ جائیں گی، اور اہل دوزخ کے ساتھ جو کچھ بیتنے والا ہے، اس کی آگ کی لپٹ جو ہے وہ یہاں آ جائے گی۔ کبھی تو حضور نے فرمایا کہ کھڑکی کھول دی جاتی ہے، یا جنت کی طرف کھڑکی کھول دی جائے گی، یا جہنم کی طرف کھول دی جائے گی، یا وہاں سے اس کی خوشبوئیں آئیں گی اور ٹھنڈی ہوائیں آئیں گی، اور یا یہ ہے کہ جہنم کی لپٹ آنی شروع ہو جائے گی۔ تو میں اس لیے لفظ استعمال کرتا ہوں نیم شعوری کی کیفیت، پھر ہے وہ جب باسِ بعد الموت ہے، پھر وہ ابدی زندگی، اگر وہ جہنم کے معاملے میں ہو بھی، لیکن وہ اتنی طویل ہے کہ جس کو ہم تو لفظ ابد ہی سے تعبیر کریں گے تو سمجھ میں آئے گا، اس لیے کہ ہمارے الفاظ تو محدود ہیں، ہمارا تصور جو ہے الفاظ کے حوالے سے قائم ہوتا ہے، اور ہمارا ذہن چونکہ محدود ہے، الفاظ اسی کی بنیاد پر وجود میں آئے ہیں، ہم ابد کا تصور کر ہی نہیں سکتے، بلکہ ہمارا تصور تو کہیں نہ کہیں جا کر محدود ہی ہو جائے گا، صرف یہ کہیں گے بہت طویل بہت طویل۔ یہی وجہ ہے قرآن مجید کہیں صرف خلود کے لفظ پر اکتفا کرتا ہے، خالدین فیہا، کہیں پھر مزید اضافہ کرتا ہے، خالدین فیہا ابدا، کہیں فرماتا ہے ما دامت السماوات والارض، جب تک آسمان اور زمین رہیں، کہیں فرماتا احقابا،
وہ احقاب صدہا برس صدیوں پر صدیاں بیتتی جائیں گی رہیں گے اس میں، اس لیے کہ اب اس کے علاوہ ہماری زبان کے الفاظ اور کہاں سے آئیں؟ ہماری زبان ہے نا جس میں قرآن مجید نازل ہو رہا ہے، ہم نہیں سمجھ سکتے، اگر یہ کوئی ایبسولیوٹ لینگویج ہو تو اس میں ہم کیسے سمجھیں گے؟ تو یہ تو ہماری زبان ہے، عربی مبین جس کو کہا گیا اس میں ہم نے نازل کیا ہے، انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون، تاکہ تم سمجھ سکو، ہم نے اس کو قرآن عربی بنا کر نازل کیا، یا اس سے پہلے کوئی کتاب اتری وہ قرآن عبرانی تھی، یا کوئی اور پہلے صحیفہ حضرت ابراہیم کا نازل ہوا ہوگا تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ عبرانی تھی یا کوئی اور زبان تھی، واللہ عالم۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ہمارے الفاظ محدود ہیں، اب زیادہ سے زیادہ تصور دینے کے لیے مختلف اسلوب ہیں، کہیں صرف خلود، کہیں خالدین فیہا ابدا، کہیں ما دامت السماوات والارض جب تک آسمان اور زمین قائم رہے، کہیں احقابا صدہا برس صدیوں پر صدیاں بیتتی جائیں گی۔ تو بہرحال یہ ہے تصور زندگی کا، اور میں نے جیسا کہ پچھلی مرتبہ آپ کو علامہ اقبال کا شعر سنایا، بہترین تعبیر، صحیح ترین تعبیر، میں نہیں سمجھتا کہ اس سے زیادہ خوبصورت تعبیر ہو سکتی ہے، کہ تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناپ، جاویداں پہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی۔ اب یہ ہر دم جواں ہے زندگی، یہ الفاظ جو ہیں اس میں جو بھی کچھ یعنی کانوٹیشن، اس کا جو مفہوم ذہن میں آتا ہے، کچھ وہی ہے حقیقت کے قریب تر ہمارے ذہن کو پہنچانے والی بات، کہ تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناپ، جاویداں پہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی۔ ایک بات کی طرف اور اشارہ کر دوں، سورہ روم میں ایک بڑی پیاری بات آئی ہے کہ یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا، یہ لوگ حیات دنیاوی کے بھی صرف ظاہر ہی سے واقف ہیں، یعنی جو حیات دنیاوی جیسا کہ میں نے عرض کیا وہ ہمارا براہ راست تجربہ ہے، بڑے ہارڈ فیکٹس ہیں نا اس کے، یہاں کی مسرت بھی ایک واقعے کی حیثیت سے آتی ہے، اور یہاں کی مذرت یا کوئی ہمارے لیے کوفت ہے وہ بھی ایک واقعے کی حیثیت سے آتی ہے، یہاں کی خوشیاں بھی جو ہے بڑی کنکریٹ ہیں اور یہاں کے غم بھی بڑے کنکریٹ ہیں، تو یہ ہے ہمارا ڈائریکٹ ایک اس کا تجربہ اور ایکسپیرینس۔ لیکن در حقیقت اس زندگی کی بھی جو اصل باطنی حقیقت ہے وہ ہمارے حواس کے دائرے سے باہر ہے، اور وہ ہے روح، اصل تو شے روح ہے، یہ جسد تو اس کا ایک مرکب ہے، اسے ایک سواری دے دی گئی ہے، لہذا ہم دنیا کی زندگی سے بھی جس سے براہ راست واقف ہیں وہ در حقیقت مادی زندگی ہے، حقیقی زندگی جو ہے وہ تو روحانی زندگی ہے، وہ روح جو ہم میں پھونکی گئی ہے، اگر اس کو جان لیں تو جیسے کہ میں سورہ حشر کی اس آیت کے حوالے سے بڑی مفصل تقاریر کر چکا ہوں کہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، ان لوگوں کے مانند نہ ہو جاؤ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے انہیں اپنے آپ سے غافل کر دیا۔ تو یہ اپنے آپ سے غافل ہو کر زندگی بسر کر رہا ہے انسان، وہ اپنے آپ کو صرف ایک حیوان سمجھ کر، ایک حیوان قرار دے کر، زیادہ سے زیادہ یہ کہ ذرا سلائٹلی مور ایوالوڈ اینیمل ہے، ذرا ہائر پلین آف ایوولوشن پر ہے، ذرا ایوولوشن ٹری کی ٹاپ پر آ گیا ہے، لیکن ظاہر بات ہے آج کے انسان کا تصور اپنے بارے میں یہی ہے کہ میرے اور ان ایپس کے درمیان اتنا ہی فرق ہے جتنا کہ گھوڑے اور گدھے کے مابین فرق ہے، گدھا ذرا کورس قسم کا اینیمل ہے اور گھوڑا ریفائنڈ قسم کا اینیمل ہے، باقی وہی اینیمل وہ ہے، وہی اینیمل وہ ہے، اینیمل ہونے میں کوئی فرق نہیں ہے، ایک ذرا ریفائنڈ ہے ایک کورس ہے۔ تو یہ گوریلے اور شمپنزیز اور یہ ایپس جو ہیں یہ گویا کہ ہمارے ہی وہ ہم ہی ہیں یہ، لیکن یہ کہ وہ ذرا کورس قسم کے ہیں ابھی، اب ہم ریفائن ہو گئے۔ یہ ہے آج کے انسان کا تصور اپنے بارے میں، گویا کہ انسان اپنی عظمت سے خود مستعفی ہو چکا ہے، اس نے اپنے آپ کو مجرد ایک حیوان کی سطح پر گرا دیا ہے، اس سے زیادہ اپنی کوئی حقیقت وہ سمجھتا ہی نہیں، اور یہ میرے نزدیک سب سے بڑا مظہر ہے اس آیہ مبارکہ کا، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ۔ تو جب اپنے آپ کو حیوان سمجھ لیں گے تو فاسق تو ہوں گے ہی، پھر تو اینیمل انسٹنکٹس اور ان کو بے قابو کر کے انسان جو ہے زیادہ سے زیادہ سینچول گریٹیفیکیشن، زیادہ سے زیادہ تسکین جو ہے اپنے لیے حاصل کرے گا، تو ظاہر بات ہے پھر فاسق ہونا تو نتیجہ ہے اس کا کہ انہوں نے اپنے آپ کو محض حیوان سمجھا اور اپنی اصل حقیقت کو بھول گئے۔ یہ ہے ظاہرا من الحیات الدنیا،
یہ حیات دنیاوی کا بھی اصل باطنی پہلو اگر سامنے آ جائے تو پھر وہ بات ہو جائے گی۔ یہ بھی وہ حدیث ہے کہ جو بہرحال محدثین کے ہاں پایہ ثبوت کو نہیں پہنچتی، لیکن چلیے اسے ایک حکیمانہ مقولہ سمجھ لیجئے کہ من عرف نفسہ فقد عرف ربہ، جو اپنی حقیقت کو پہچان لے گا وہ اپنے رب کو بھی پہچان لے گا، اس لیے کہ ہم نے اپنی حقیقت کو بھی نہیں پہچانا ہے۔ بہرحال یہ ہے وہ حیات انسانی کے پانچ ادوار۔ میں نے پہلے کہا تھا تین زندگیاں دو موتیں، آج میں حیات ہی کے پانچ ادوار کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ موت بھی ایک طرح کی زندگی ہے اگرچہ شعور نہیں ہے۔ جیسے آدمی سویا ہوا ہے، تو سویا ہوا ہے تو اس کے جسم کے اندر جان موجود ہے لیکن شعور نہیں ہے، اسی طریقے سے ارواح ہماری تھیں، شعور سلب کر لیا گیا، سلا دیا گیا، تو وہ بھی در حقیقت ایک زندگی ہی کی کیفیت تھی۔ پہلی زندگی عالم ارواح میں جب ہمیں شعور بھی تھا اور ہم نے عہد الست کیا اپنے پروردگار سے، دوسری زندگی جب ارواح کی حالت میں ہم سوئے ہوئے تھے، تیسری زندگی جب ہماری آنکھ یہاں کھلی، اے تازہ واردان بسات ہوائے دل، اس عالم مادی میں ہم اس جسد مادی کے ساتھ ہم وارد ہو گئے، چوتھی زندگی عالم برزخ کی ہے، وہ بھی زندگی کی ایک کیفیت ہے، نیم شعوری کی ایک کیفیت ہے، پانچویں زندگی وہ ہے وہ ابدی زندگی، تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نناب، جاویداں بے ہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی۔ اس کا جو آخری ٹکڑا ہے وہ ہے عملی، اس کا یہ جو اللہ نے حصے بکھرے کیے کیوں کیے، یہ تسلسل ایک چلا رہا ہے۔ میں پھر ایک بات عرض کر دوں، جہاں تک روح کا تسلسل ہے وہ کہیں نہیں ٹوٹا، یہ جو بھی کیفیات بدل رہی ہے، کہیں روح خالی ہے، کہیں روح جسد کے ساتھ ہے، کہیں روح پھر جب ہے قبر میں جسد جو ہے وہ گھل رہا ہے، مٹی ہو کر مٹی ہو رہا ہے، روح موجود ہے، روح چل رہی ہے، روح کا تسلسل تو کہیں ٹوٹا ہی نہیں، اس وقت سے جب سے کہ اللہ نے ارواح کو تخلیق کیا ہے اس وقت سے لے کر وہ ابد الآباد تک، یہ تو ایک تسلسل ہے، اس میں تو کہیں وقفہ بھی نہیں ہے۔ اس کے بارے میں تو ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ موت ایک زندگی کا وقفہ ہے، یعنی آگے بڑھیں گے دم لے کر، وقفہ کہیں ہے ہی نہیں۔ البتہ اس روح کی کیفیات بدل گئی ہیں، اولاً روح شعور کے ساتھ، ثانیاً روح غیر شعوری کی کیفیت میں، ثالثاً روح جسد کے ساتھ، پھر چوتھے درجے میں روح ہے نفس کے ساتھ اور نیم شعوری کی کیفیت میں، اور عالم آخرہ میں پھر ہمیں ایک جسد عطا کیا جائے گا، تاکہ اس دنیا میں جو کمائی ہم نے جسد کے حوالے سے کی ہے، چاہے وہ نیکی کی ہے چاہے بدی کی ہے، اس جسد کے ذریعے سے کی ہے، اس کا بدلہ بھی ہمیں اس جسد ہی کے حوالے سے ملے، اس کی جو سزا ہے یا انعام ہے وہ بھی اسی جسد کے ذریعے سے ملے، اس لیے ہمیں جسد عطا کر دیا جائے گا۔ تو یہ پانچ ادوار ہیں ہماری زندگی کے۔ اب یہ ٹکڑے کیوں کیے؟ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، یہ جو تمہارا درمیانی حصہ ہے زندگی کا، یہ کاٹ کر علیحدہ کر دیا گیا ہے تاکہ یہ تمہارا ایک ٹیسٹنگ پیریڈ ہو۔ یہ ہے فلسفہ قرآن کا، اس اعتبار سے کہ یہ زندگی امتحانی زندگی ہے، یہ زندگی کا امتحانی دور ہے۔ پیش کر غافل عمل کوئی اگر دفتر میں ہے، یہ گھڑی محشر کی ہے تو عرصہ محشر میں ہے، اس لیے کہ حضور نے فرمایا الدنیا مزرعۃ الآخرہ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یہاں بو گے تو کاٹو گے، یہاں اپنے حق میں کانٹے بو گے تو وہاں کانٹے ملیں گے، یہاں تم پھولوں اور پھلوں والے پودے لگاؤ گے تو وہاں جا کر تمہیں وہ پھل اور پھول مل جائیں گے، روح و ریحان و جنت و نعیم ہوگا، یا یہ کہ تسلیت و جہیم والی بات ہو جائے گی۔ تو یہ مزرعہ ہے، یہاں تمہیں آزمایا جا رہا، ایوکم احسن عملا۔ اور چونکہ یہ میں نے بارہا اصول بیان کیا ہے، قرآن مجید میں اہم مضامین دو دفعہ ضرور آئیں گے، اسی 29 پارے کے آخری حصے میں جا کر پھر یہ لفظ آیا ہے، انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا، ہم نے انسان کو ملے جنہیں نطفے سے پیدا کیا تاکہ جانچے، پرکھے، آزمائے، پروو یور ورتھ، تمہارے لیے ایک چیلنج ہے یہ زندگی جو ہے، ثابت کرو اپنی وقت، ثابت کرو اپنی قدر و قیمت، ثابت کرو برابر ہرچے اندر سینہ داری، سرودے نالے آہے فغانے، جو کچھ تمہارے اندر ہے لاؤ، بروئے کار لاؤ۔ جیسے کہ میں نے قائد اعظم کا ایک جملہ بارہا آپ کو سنایا ہے، کہ ان کا بڑا پیارا جملہ ہے کہ گاڈ ہیز گیون اس اے گولڈن اپارچونیٹی ٹو پروو اور ورتھ ایز آرکیٹیکٹس آف اے نیو نیشن اینڈ لیٹ اٹ ناٹ بی سیٹ دیٹ وی ڈیڈنٹ پروو ایکول ٹو دی ٹاسک۔
اسی طرح اللہ نے ہمیں ایک موقع دیا ہے پوری اور ورتھ لِنَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، نبتلی ہے ابتلا، میں پچھلی مرتبہ بیان کر چکا ہوں، بلا یبلو یہ ثلاثی مجرد میں آیا، ابلا یبلی یہ باب افعال سے آیا، ابتلا یبتلی یہ باب افتعال سے آیا، تینوں کا مفہوم ایک ہی ہے، آزمانا جانچنا پرکھنا، لِنَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ، عزیز اور غفور دونوں کا تعلق ہے جزا کے ساتھ، وہ زبردست ہے جو چاہے سزا دے، لیکن وہ غفور بھی ہے جس کو چاہے بخش دے، یغفر لمن یشاء ویعذب من یشاء، یہ اللہ کی ایبسولیوٹ اتھارٹی ہے. یہاں میں نے پچھلی مرتبہ تو عرض نہیں کیا تھا لیکن اس سے پہلے بعض مواقع پر بیان کیا ہے کہ ہمارا نقطہ نظر اور دوسری طرف اس کے برعکس نقطہ نظر ہے معتزلہ کا اور اہل تشیع کا. اس میں فرق یہ ہے کہ معتزلہ اور شیعہ ان دونوں کا موقف یہ ہے کہ اللہ پر عدل واجب ہے، واجب ہے اس پر کہ گناہگار کو سزا دے، واجب ہے اس پر کہ نیکوکار کو جزا دے. اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ اللہ پر کوئی شے واجب نہیں، اللہ کے اختیار کو محدود کرنے والی کوئی شے نہیں، اللہ جسے چاہے بڑے سے بڑے نیکوکار کو وہ چاہے جہنم میں جھونک دے، اس کا اختیار ہے، اس کی شے ہے، اس کی بنائی ہوئی شے ہے، جو چاہے کرے، اور بڑے سے بڑے کافر کو اور کٹر دشمن کو اور باغی کو چاہے بخش دے. اگرچہ ہم یہ جانتے کہ وہ ایسا نہیں کرے گا، یہ دوسری بات ہے، اس نے ہمیں بتایا ہے کہ میں عدل کروں گا، میں انصاف کروں گا، میں بدلہ دوں گا، میں سزا دوں گا، یہ اپنی جگہ پر ہے، لیکن یہ ہے کہ واجب ہم نہیں کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ پر عدل واجب ہے، بلکہ یہ کہ اللہ کا اختیار مطلق ہے، یعذب من یشاء ویغفر من یشاء واللہ علی کل شیء قدیر. اگر یہ کیفیت نہ ہو تو پھر تو اس کی قدرت جو ہے وہ مطلق نہ رہی، اس کا اختیار مطلق نہ رہا. یہ وہو العزیز الغفور. باقی آیات کے بارے میں اب میں تفصیل میں نہیں جا رہا ہوں، چونکہ یہی آیت تھی اس میں جس کے بارے میں میں نے عرض کیا تھا کہ یہ قرآن مجید کے فلسفہ اور حکمت کے ایک اہم پہلو سے بحث کرتی ہے. اب ہم آگے چل رہے ہیں. چھٹی آیت، والذین کفروا بربہم عذاب جہنم وبئس المصیر. اس سے پہلے ذکر تھا جنات کا، وہ شیاطین، کہ وہ جب کچھ سان بن لینے کی کوشش کرتے ہیں تو یہی ستارے جو نظر آ رہے ہیں قمقمے لگے ہوئے اس سمائے دنیا پر، قریب ترین آسمان پر، یہیں سے ان پر میزائل بھی داغے جاتے ہیں، رجوما للشیاطین، ان کو سنسار کرنے کا اللہ تعالیٰ نے وہاں بندوبست کیا ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ یہ مضمون تفصیل سے آئے گا سورہ جن میں، اور جنات کی حقیقت کیا ہے اور ہم سے وہ کس کس اعتبار سے مختلف ہیں، آیا ان کا جو ہے معاملہ نبوت و رسالت کا وہ کوئی اپنی جگہ پر علیحدہ ہے یا نہیں ہے، یا وہ نبوت و رسالت کے ذیل میں جو انسانوں میں نبی اور رسول آئے ہیں انہی کے تابع ہیں. یہ مسائل ہیں انشاءاللہ تعالی وہ سورہ جن جب ہم پڑھیں گے اسی 29ویں پارے میں آ جائے گی، تب تفصیل سے گفتگو ہوگی. اس کے بعد فرمایا واعتدنا لهم عذاب السعیر، اور ہم نے ان کے لیے دوزخ کا عذاب بھی تیار کیا ہوا ہے. وللذین کفروا بربہم، اب یہاں سے مراد ہے انسان، اور انسانوں میں سے جو کفر کریں اپنے رب کا، جو ناشکری کریں اپنے رب کی، جو انکار کریں اپنے رب کا، یا مان کر نہ مانیں اپنے رب کو، یعنی مان تو رہے ہیں لیکن یہ کہ اس کے حکم پر عمل نہیں کر رہے، لما تقولون ما لا تفعلون، یہ کفر حقیقی ہے. ایک کفر قانونی ہے جو مان نہیں رہا، ایک یہ کہ جو مان کر نہیں مان رہا، زبان سے دعویٰ کر رہا ہے لیکن عمل میں انکار ہے. جیسے فرمایا گیا سورہ جمعہ میں ہم پڑھ آئے ہیں کہ یہود کی مثال دی گئی ہے، بیسا مثل القوم الذین کذبوا بآیات اللہ، بری ہے مثال اس قوم کی جس نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا، تکذیب. اب ظاہر بات ہے کہ یہود نے تورات کی تکذیب تو نہیں کی، زبان سے تو کبھی نہیں جھٹلایا، وہ عملی تکذیب ہے. تو ایک کفر عملی ہے جس کی سب سے بڑی مثال منافق دعویٰ کر رہا ہے، اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. جب یہ منافق آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں نبی، اور کہتے ہیں کہ ہم گواہ ہیں اس پر کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اور اللہ خوب جانتا ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، بلکہ میں تو یہ الفاظ استعمال کیا کرتا ہوں، اللہ سے بڑھ کر کون جانے گا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں.
لیکن اللہ گواہی دیتا ہے کہ یہ منافق جھوٹے ہیں۔ تو کفر کو در حقیقت ان تمام میں، بلکہ شاید بعض حضرات کو یاد آ گیا ہو، ابتدا میں کافی کوٹ کیا کرتا تھا، سائیں عبد الرزاق رحمہ اللہ، اب ان کا انتقال ہو گیا ہے، وہ بڑے پیارے انداز میں کہا کرتے تھے، جو دم غافل سو دم کافر۔ ایک کفر کی جو ہے قانونی ڈیفینیشن ہے، کون کافر ہے، ہندو کافر ہے، فلاں کافر ہے، فلاں کافر ہے، جو حضور کو نہیں مانتا، جو ختم نبوت کو نہیں مانتا وہ کافر ہے۔ اب ایک ہے حقیقی کفر، جو سانس بھی انسان کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے غافل کیفیت کے اندر، غافل حالت کے اندر نکلتا ہے، وہ ایک طرح کا کفر ہے۔ جو دم غافل سو دم کافر، بہرحال وہ حقیقت کفر اور وہ قانونی کفر۔ والذین کفروا بربہم عذاب جہنم، ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے، وہ بئس المصیر، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے۔ اذا القوا فیہا سمعوا لہا شہیقا وہی تفور، جب وہ اس میں ڈالے جائیں گے، جھونکے جائیں گے، گرائے جائیں گے، تو سنیں گے اس کو شہیق کی کیفیت میں، وہ ابھی میں بیان کروں گا کہ یہ شہیق اصل میں کیا ہے۔ یہ دو الفاظ قرآن مجید میں آئے ہیں، شہیق اور زفیر۔ سورہ ہود میں آیت نمبر 109 میں فرمایا، فَأَمَّا الَّذِينَ شَقُوا فَفِي النَّارِ لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَشَهِيقٌ۔ یہ دونوں الفاظ جو ہیں گدھے کی آواز پر ان کا اطلاق ہے، گدھے کی آواز، جیسے کہ سورہ لقمان میں فرمایا، اِنَّا أَنْكَرَ الْأَصْوَاتِ لَصَوْتُ الْحَمِيرِ، تمام آوازوں میں سب سے زیادہ مکروہ آواز، سب سے زیادہ ناپسندیدہ، جو انسان کے اوپر بڑی گراں گزرتی ہے، وہ گدھے کی آواز ہے۔ اور گدھے کی وہ جو چیخ ہے اس کے دو حصے ہوتے ہیں، آواز بالکل دو مختلف آوازیں نکلتی ہیں اس کی، ایک تو جب وہ تیزی سے زور سے سانس اندر کھینچتا ہے تو ایک خاص آواز پیدا ہوتی ہے، یہ ہے شہیق، اور جب وہ اسی زور کے ساتھ سانس کو باہر نکالتا ہے تو یہ ہے زفیر۔ تو ان دو سانس، دو آوازوں کے لیے مستقل دو الفاظ ہیں عربی زبان میں، شہیق جبکہ گدھا بہت زور کے ساتھ سانس اندر کھینچتا ہے پھیپڑے میں تو جو آواز نکلتی ہے وہ شہیق ہے، اور جب وہ سانس کو نکالتا ہے آواز کو باہر تو وہ زفیر ہے۔ تو وہاں پر یہ لفظ آیا ہے سورہ ہود میں کہ جو لوگ شقی ہیں، بدبخت ہیں، جن کا انجام برا ہونے والا ہے، وہ جہنم میں ہوں گے، اور اس میں وہ چنگھاڑیں گے، چیخیں گے، چلائیں گے۔ اب ہم باب محاورہ ترجمہ کریں گے، چیخنا چلانا ہوگا جیسے کہ گدھا جو ہے وہ چیختا چلاتا ہے۔ یہاں فرمایا گیا ہے کہ جب ان میں سے کسی کو پھینکا جائے گا، جہنم میں ڈالا جائے گا، تو خود جہنم کی ایک آواز ہوگی اس شہیق کے مانند، جیسے گدھے کی آواز ہوتی ہے جبکہ وہ اپنے سانس کو زور کے ساتھ کھینچتا ہے۔ سمعوا لہا شہیقا وہی تفور، اب اس کو رواں ترجمہ کریں گے، وہ سنیں گے اس کو چنگھاڑتے ہوئے، وہ تفور، وہ جوش کھا رہی ہوگی، ابل پڑ رہی ہوگی۔ فارا یا فورو کے معنی ہے کسی شے کا جوش میں آ جانا، وفارت تنور، حضرت نوح علیہ السلام کے ذمن میں آتا ہے، جب اللہ کا حکم آیا ہے تو ایک تنور جو ہے ابل پڑا اور پانی جو ہے تیزی کے ساتھ اس سے نکلنا شروع ہوا، تو زمین کے سوتے بھی پھوٹ گئے اور آسمان سے بھی پانی برسا ہے، بے مائم منہمر، اور پھر یہ دونوں پانی مل گئے، والتقل ماء علی امر قد قدر، یہ دونوں پانی زمین سے نکلنے والے اور آسمان سے برسنے والے، یہ جمع ہو گئے ایک ایسے بات کے لیے جس کا کہ فیصلہ ہو چکا تھا، یعنی قوم نوح کے غرق کر دینے کے لیے۔ وہی تفور، وہ ابل رہی ہوگی، جوش کھا رہی ہوگی، تکاد و تمیز من الغیث، قریب ہوگی کہ پھٹ پڑے اپنے غضب اور جوش کی وجہ سے۔ یہ تمیز تفاعل میں وہی لفظ آ گیا، تمیز ہے کسی چیز کو علیحدہ علیحدہ کر دینا، اور تمیز ہے خود علیحدہ علیحدہ ہو جانا، پھٹ جانا۔ تکاد و تمیز من الغیث، کلما القی فیہا فوج سالہم خزنتہا الم یاتکم نذیر، جب بھی اس میں ڈالی جائے گی ایک فوج، کلما القی فیہا فوج، فوج سے مراد یہاں کیا ہوگا؟ معلوم ایسا ہوتا ہے کہ ایک ایک امت کا فیصلہ ہوگا، ایک ایک رسول کی امت، اور اس کے بعد اس امت کے اندر سے جو بھی جہنمی ہوں گے ان کو جھونک دیا جائے گا۔ یہاں میں نے لفظ چونکہ امت کا استعمال کیا تو آپ شاید گھبرا گئے ہوں، اصل میں امت کے لفظ کا دو اس کے اطلاق ہیں، ایک امت دعوت اور ایک امت اجابت۔ امت دعوت وہ قوم ہے جس کی طرف رسول بھیجے گئے، وہ امت دعوت ہے، وہ اس کی امت ہے۔
امت اجابت وہ لوگ ہیں جو اس میں سے دعوت کو قبول کر لیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت دعوت ہے پوری نوع انسانی، تمام انسان جو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر تا قیام قیامت اس دنیا میں آئیں گے وہ سب حضور کی امت دعوت میں شامل ہیں۔ امت اجابت ان لوگوں پر مشتمل ہے جنہوں نے حضور کی رسالت کی تصدیق کی اور ان کی دعوت پر لبیک کہی، انہیں قبول کیا۔ تو میں اس معنی میں لفظ امت بول رہا ہوں کہ قوم نوح یوں سمجھیے کہ نوح کی امت تھی، ان میں سے چند لوگ تھے جو ایمان لائے، باقی وہ ہیں کہ جو غرق کر دیے گئے اور پھر وہ جہنم میں جھونک دیے جائیں گے۔ تو گویا کہ ایک ایک رسول، چونکہ یہ ہم پڑھ چکے ہیں، سورہ نساء میں بھی مضمون آیا ہے، سورہ نحل میں بھی آیا ہے، فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، تو کیا ہوگا اس دن جس دن کہ ہم ہر امت میں سے ایک گواہ کھڑا کریں گے اور اے نبی آپ کو ہم لائیں گے ان کے خلاف گواہ بنا کر۔ تو معلوم ہوا کہ جس قوم کی طرف رسول بھیجے گئے، اب ان کا محاسبہ جب ہوگا تو رسول جو بھیجے گئے تھے وہ، جیسا کہ میں بارہا کہتا رہا ہوں، کہ پروسیکیوشن وٹنسز کی حیثیت سے کھڑے ہوں گے عدالت خداوندی میں کہ پروردگار تیرا پیغام جو ہم تک آیا تھا ہم نے پہنچا دیا تھا، ناؤ دے آر رسپانسبل، دے آر اکاؤنٹیبل، اب یہ جواب دے ہیں، یہ خود ذمہ دار ہیں، ہم نے کوتاہی نہیں کہی پہنچانے کے اندر، ہم نے پیغام پہنچا دیا تھا۔ تو گویا کہ ایک ایک رسول کی قوم کا حساب چکایا جائے گا اور پھر یک بارگی جو ہے ان کو جہنم میں جھونکا جائے گا۔ کلما القیا فیہا فوجن سالہم خزنتہا، اس کے جو داروغا ہیں وہ یہ کہیں گے، خازن کی جمع ہے خزنہ، جیسے طالب کی جمع طلبہ، خازن کی جمع خزنہ، خزنتہا۔ تو جو جہنم کے داروغا ہوں گے، جہنم پہ جو فرشتے معمور ہیں، وہ ان سے ایک سوال کریں گے، اور یہ سوال جو ہے استفہام کے لیے نہیں ہے، یہ نہیں کہ وہ کچھ جاننا چاہتے ہیں، ان کے علم میں نہیں ہے، بلکہ ان کے اوپر گویا کہ ان کی حسرت میں اضافہ کرنے کے لیے جتلائیں گے یہ بات، کیا تمہارے پاس کوئی خبردار کرنے والے نہیں آئے تھے، الم یاتکم نذیر، کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا تھا، ترجمہ یہ ہونا چاہیے، وہ ہم ادب کے لیے اسے جمع کے صیغے میں میں یہ ترجمہ کر رہا ہوں، چونکہ ایک امت ہوگی تو ایک ہی نذیر اس کا ہوگا، ایک ہی رسول اس کی طرف بھیجا گیا ہے، تو اس لیے اس کو ایک بار لفظ جو آئے گا وہ واحد کا ہے، الم یاتکم نذیر، کیا نہیں آیا تھا تمہارے پاس کوئی خبردار کرنے والا۔ یہاں وہ لفظ جو میں نے آج شروع میں استعمال کیا تھا، نوٹ کر لیجئے کہ رسول کی بنیادی حیثیت نذیر کی ہے، یا ایھا المدثر قم فانذر وانذر عشیرتک الاقربین، اوحی الیہ ھذا القرآن لانذرکم بہ ومن بلغ، یہ قرآن میری طرف وحی کیا گیا تاکہ میں تمہیں اس کے ذریعے سے خبردار کر دوں۔ تو کیا کوئی خبردار کرنے والا نہیں آیا تھا؟ قالوا بلا، وہ کہیں گے کیوں نہیں، قد جانا نذیر، اب یہاں نوٹ کر لیجئے، قد کا اضافہ جو ہے بہت ہی حتمی، قطعی، یقینی، وسوخ کا پیدا کر دینے والا ہوتا ہے، قد جانا نذیر، یقیناً آئے تھے ہمارے پاس، آیا تھا ایک خبردار کرنے والا۔ پھر نوٹ کیجئے یہاں پہ وہی واحد کا صیغہ چلا آ رہا ہے، نذیر، اس لیے کہ ایک امت پر ایک رسول۔ وہ کیا الفاظ ہے، وَإِن مِّن أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ، کوئی ایسی امت نہیں گزری ہے جس میں کہ ایک نذیر اللہ تعالیٰ نے نہ بھیجا ہو نہ مبعوث کیا ہو۔ قد جانا نذیر فکذبنا، تو ہم نے جھٹلا دیا، تکذیب کی، وَقُلْنَا مَا نَزَّلَ اللَّهُ مِن شَيْءٍ، ہم نے کہا کوئی شے نہیں اتاری اللہ نے، ان انتم الا فی ضلال کبیر، نہیں ہو مگر تم لوگ، اب یہاں انتم جمع کا صیغہ آیا، اس کی وضاحت میں کروں گا کیوں آیا ہے، ان انتم الا فی ضلال کبیر، نہیں ہو تم لوگ مگر بڑے کھلے گمراہی کے اندر، بھٹک گئے ہو، بہک گئے ہو، اس کی بھی وضاحت کرنی ہوگی۔ سب سے پہلے یہ کہ انتم کیوں کہا گیا، اگرچہ اس کی ایک تعویل یہ بھی کی گئی ہے کہ ایک رسول کا انکار چونکہ تمام رسولوں کے انکار کے مساوی ہے، لہذا گویا کہ یہاں پر ایک رسول کی نفی کی گئی تو گویا کہ تمام رسولوں کی نفی کر دی گئی، اس لیے جمع کا صیغہ آیا۔ لیکن میرے نزدیک زیادہ قرین قیاس بات یہ ہے کہ کوئی رسول ایسا نہیں گزرا جس پر کچھ لوگ ایمان نہ لائے ہو، اور وہ لوگ بھی پھر دائی ہو جاتے تھے، جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اولین ایمان لانے والے ابو بکر صدیق، اور پھر بہت بڑے دائی وہ بن گئے ہیں، اور آپ کو معلوم ہے
کہ عشرہ مبشرہ چوٹی کے جو چھ صحابہ 10 صحابہ ہیں ان میں سے 6 حضرت ابو بکر کی دعوت پر ایمان لائے. تو گویا کہ اب یہ انتم کا صیغہ آ رہا ہے نبی اور ان کے ساتھی شہداء. وجیء بالنبیین والشہداء وقضی بینہم بالحق وہم لا یظلمون. نبی کے ساتھ بریکٹ ہو جاتے ہیں ان کے وہ ساتھی جو شہادت علی الناس میں ان کے دست و بازو بن جاتے ہیں، ان کے ساتھی بن جاتے ہیں، دین کی دعوت اور تبلیغ کے اندر ان کے مددگار بنتے ہیں. کونوا انصار اللہ کما قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری اللہ. اسی معنی میں اصل میں حضرت مسیح علیہ السلام کے حواریین کو بھی رسول کہا گیا ہے، اور یہ رسول کا لفظ ہمارے ہاں بھی آیا ہے. 2 مواقع پر تو مجھے ملا ہے یہ لفظ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے بھیجا تھا، جب یہ سورہ ہم نے ممتحنہ ابھی تھوڑا ہی عرصہ ہوا پڑھی ہے، تو جب یہ آیت نازل ہوئی کہ اے نبی مومن عورتوں سے آپ یہ بیعت لے لیجئے، تو حضرت عمر کو حضور نے مامور کیا اور مدینہ میں ایک بڑا اجتماع منعقد کیا گیا خواتین کا، اور وہاں حضرت عمر نے حضور کے نمائندے کی حیثیت سے خواتین سے بیعت لی. وہاں الفاظ آتے ہیں انا رسول و رسول اللہ. حضرت عمر نے جا کر جو وہاں الفاظ فرمائے، میں اللہ کے رسول کا رسول ہوں، میں اللہ کے رسول کا ایلچی ہوں. اسی طریقے سے حضور نے شاباش دی تھی حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب یمن بھیج رہے تھے عامل بنا کر، گورنر بنا کر، اور آپ نے ایک امتحان لیا کہ وہاں اگر کوئی معاملہ تمہارے سامنے آئے گا تو معاذ کیا کرو گے، کیسے فیصلہ کرو گے؟ انہوں نے عرض کیا میں قرآن مجید کی طرف رجوع کروں گا، جو بات اس میں ملے گی فیصلہ کروں گا. فرمایا اگر قرآن مجید میں کوئی بات نہ ملے تو پھر عرض کیا کہ پھر میں آپ کے کوئی عمل، آپ کی کوئی سنت، آپ کا کوئی فیصلہ، میں اس کی روشنی میں فیصلہ کروں. فرمایا اگر ایسی بھی کوئی چیز نہ ہو تو پھر انہوں نے عرض کیا ثم اجتہد، پھر میں اپنی سی کوشش کروں گا، محنت کروں گا کہ کتاب اور سنت جو بھی مجھے معلوم ہے، اللہ کا حکم اور آپ کی سنت، اس کی روشنی میں اجتہاد کروں. یہیں سے تو اجتہاد کا لفظ بنا ہے، ثم اجتہد، پھر میں کوشش کروں گا. تو حضور نے شاباش دی اور شاباش میں یہ الفاظ فرمائے کہ اللہ نے اپنے رسول کے رسول کو یہ صلاحیت عطا فرما دی. یعنی چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نمائندے بن کر حضرت معاذ بن جبل جا رہے تھے، تو اللہ کا شکر ہے کہ اس نے اپنے رسول کے رسول کو یہ صحیح بات تک جو ہے اس کو رسائی عطا فرما دی. تو یہ لفظ جو ہے اس معنی میں امت پر بھی اطلاق ہو جاتا ہے کہ وہ امت اجابت جو ہے ان میں سے جو دست و بازو بنے رسول کے، گویا کہ وہ بھی آ گئے. ان انتم الا فی ضلال کبیر. یہ ضلال کبیر کا لفظ بھی بہت ہی یہاں پر نوٹ کرنے کے قابل ہے. ضلال کہتے کسے؟ ضلال جو ہے جھوٹ کے معنی میں نہیں ہے. کوئی شخص خود بھٹک گیا ہے، بہک گیا ہے، اور اس کا اصل میں جو اگلی سورت آ رہی ہے اس کے ساتھ گہرا ربط ہے. اگلی سورت سورہ قلم شروع ہوتی ہے نون والقلم وما یسترون ما انت بنعمت ربک بمجنون، اور اس سے ذرا آگے چل کر آتا ہے بأيكم المفتون فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. تو مجنون اور مفتون یہ 2 الفاظ نوٹ کر لیجئے. در حقیقت انبیاء کے ضمن میں سب سے پہلا رد عمل جو ہوتا تھا ان کی قوموں کی طرف سے وہ یہی کہ معلوم ہوتا ہے کہ مغالطہ لگا ہے آپ کو، کوئی دھوکہ لگ گیا ہے، یا آپ سمجھتے تھے فرشتہ آیا ہے، پتہ نہیں ہیلوسینیشنز ہوں شاید. جیسے آج کہا جاتا ہے کہ کوئی مرغی کا دورہ پڑتا تھا، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. جیسے آپ کہتے ہیں کہ کان بجنے لگتے ہیں، کچھ آواز جو ہے سنتا ہے جبکہ حقیقت میں کوئی آواز نہیں ہوتی، اپنے ہی کان بج رہے ہیں، یا کوئی خود ہی کچھ چیز دیکھ رہا ہے انسان جبکہ خارج میں کوئی شے موجود نہیں. یہی ہے جس کو کہا جاتا ہے آسیب زدگی، یہی ہے جنون کا عارضہ. تو پہلی بات ہمیشہ یہ کہی گئی ہے، یہ نہیں کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، نہیں، معلوم ہوتا ہے کوئی مغالطہ آپ کو لاحق ہو گیا. ان انتم الا فی ضلال کبیر، کسی بہت بڑے مغالطے میں مبتلا ہو گئے، کوئی بہت بڑا دھوکہ لگ گیا آپ کو، کسی بہت بڑے فریب کے اندر مبتلا ہو گئے. یہ ہے لفظ ان انتم الا فی ضلال کبیر، جو آج تک بھی جو بھی نبوت اور رسالت کے منکر ہیں وہی لفظ اور وہی انداز اختیار کر رہے ہیں نبوت اور رسالت کی نفی میں، کہ معلوم ہوتا ہے یہ کوئی ذہنی خلل، کوئی ایسا اعصابی، کوئی ایسا معاملہ ہوتا تھا کہ جس میں کوئی ہیلوسینیشنز اور کچھ چیزیں نظر آنے لگتی تھی. وہ جھوٹ نہیں بول رہے تھے، انہیں تو نظر آ رہا ہے،
اب دیکھیے نا جس کا کہ دماغی کچھ توازن ٹھیک نہ رہا ہو وہ جھوٹ تھوڑا ہی بول رہا ہے، اسے تو کچھ نظر آ رہا ہے چاہے کچھ ہے یا نہیں ہے۔ تو یہ لفظ جو ہے یہاں پر آیا ہے، یہ ابتدائی صورتیں ہیں بالکل، جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ حضور کی مخالفت میں بھی شدت تدریجاً آئی ہے۔ پہلا رد عمل یہی تھا، نون والقلم وما یسترون ما انت بنعمت ربک بمجنون۔ مفتون بھی اسی کو کہتے ہیں جو بچل گیا ہو، جسے مغالطہ لگ گیا ہو، جو مس انٹرپریٹ کر رہا ہو اپنے کسی تجربے کو، مشاہدہ جیسے کہتے ہیں نا کہ آنچ می بی نیم یا بے داریس یا رب یا بے خواب، کبھی انسان ایسی شے دیکھ رہا ہوتا ہے کہ اسے شک ہونے لگتا ہے اپنے اوپر کہ میں جو کچھ دیکھ رہا ہوں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں یا حقیقت دیکھ رہا ہوں۔ تو یہ جو کیفیت ہے یہ ہے جس کے لیے صحیح ترین لفظ ضلال ہے، اس لیے کہ ضلال جو ہے در حقیقت جیسے سورہ فاتحہ میں آیا ہے غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اس میں وضاحت ہوتی ہے کہ مغضوب علیہم وہ ہیں جنہوں نے جان بوجھ کر حق کو رد کیا، حق کو قبول کرنے کے بعد، پہچاننے کے بعد پھر اس کو چھوڑا اپنی شرارت نفس کی وجہ سے، خواہشات کی وجہ سے، شہوات کی وجہ سے، مفادات کی وجہ سے، وہ مغضوب علیہم ہیں۔ اور جنہیں مغالطہ لگا ہے، جو دھوکے میں آ گئے ہیں، جو کہیں بھٹک گئے ہیں، اس میں بدنیت ہی نہیں ہے، وہ ہے ضلال۔ اور یہ لفظ جو ہے چونکہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے شروع میں استعمال ہوا ہے، وہ اس معنی میں وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى، ہم نے پایا آپ کو تلاش حقیقت میں سرگردان۔ ابھی وہ غور و فکر کے مراحل سے حضور گزر رہے تھے، جیسا کہ بڑی طویل حدیث جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ غار حرا میں آپ کیا کرتے تھے، غار حرا میں یتحنث فیہ، اور اس کے بارے میں مفسرین جو ہے شارحین حدیث ان کا کہنا یہ ہے کہ کان صفت و تعبدہ فی غار حرا التفکر والاعتبار، غور و فکر، سوچ بچار، حقائق کی تلاش، اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو گویا کہ اللہ تعالیٰ وہ ساری فکری منزلیں طے کرا رہا تھا۔ اور پھر ایک وقت آیا جب کہ دروازے پر دستک دی، دروازہ کھلا، جیسے کہ حضرت مسیح نے کہا کہ دروازے پر دستک دو کھولا جائے گا، تو دروازے پر دستک دی ہے، اور پھر اٹھتے ہیں حجاب آخر، کرتے ہیں خطاب آخر، افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر، لیکن اس سے پہلے کی کیفیت کو جو ہے اسی لفظ سے جو ہے اس کو تعبیر کیا گیا۔ تو یہ بڑا ہلکا لفظ ہے، اس میں جھوٹ والا لفظ نہیں ہے، اس میں کوئی دھوکہ اور فریب دینے والی نیت والی بات نہیں آئی۔ ان انتم الا فی ضلال کبیر، وقالوا لو کنا نسمع و ناقل ما کنا فی اصحاب السعیر، یہ ٹکڑا بھی ذرا ایسا ہے کہ جس پر کوئی ڈیرہ لگا کر بیٹھنا ہوگا، اور انہوں نے یہ کہا یا وہ کہیں گے، اصل میں تو یہ مکالمہ وہ ہے کہ جو جہنم میں جب جھونکا جا رہا ہوگا انہیں، اور جہنم کے داروغہ جب سوال کریں گے تو اس کے بعد کا یہ جواب ہے۔ قرآن مجید میں آخرت اور عاقبت اور جنت اور دوزخ کے احوال اور جنتیوں کی اور دوزخیوں کی، جنتیوں کی گفتگو، دوزخیوں کی فریاد، یہ سب صیغہ ماضی میں آتا ہے، یعنی اتنی یقینی ہے یہ باتیں کہ گویا کہ ہو چکی۔ ماضی کا در حقیقت جو ہے ایک معاملہ ایسا ہے کہ جو شے ہو چکی اس کے بارے میں شک کی گنجائش نہیں، جو ابھی ہونی ہے اس کے بارے میں شک ہو سکتا ہے، ہو نہ ہو، جو ہو چکی وہ ہر شک و شبے سے بالا تر۔ لہذا قیامت کے یہ حالات، عاقبت کے اور آخرت کے یہ حالات، یہ اس انداز میں بیان کیے جاتے ہیں کہ اتنے حتمی یقینی سمجھو کہ گویا کہ ہو چکے۔ وقالو، اور وہ کہیں گے، در حقیقت تو ترجمہ یہ ہونا چاہیے، لیکن یہ کہ لفظی ترجمہ ہے، اور کہا انہوں نے لو کنا نسمع او نعقل ما کنا فی اصحاب السعیر، اگر ہوتے ہم سننے والے یا سمجھنے والے تو ہم ہرگز نہ ہوتے دوزخ والوں میں سے۔ اب یہ ایک تو یہ کہ ماضی استمراری ہوتا ہے یہ، جبکہ فعل مضارع پر کانا شروع میں آئے، کانا یفعلو، وہ کیا کرتا تھا، یہ ماضی استمراری بنے گا۔ لو کننا نسمع، یہ نہیں کہا کہ لو سمعنا، اگر ہم سنتے، نہیں، لو کننا نسمع، یعنی ایک پہم مسلسل ایک عمل ہے کہ سننا ہے اور متواتر سننا ہے اور توجہ کے ساتھ سننا ہے، اگر ہم سنتے ہوتے۔ اب میں یعنی صحیح اس کا اردو میں کیا ترجمہ ہونا چاہیے اس ماضی استمراری کے حوالے سے، اس پر اب آپ خود غور کر لیجئے کہ اگر ہم سنا کرتے ہوتے اور عقل سے کام لیتے ہوتے تو ہم ہرگز جہنمیوں میں سے نہ ہوتے۔
غور طلب بات یہ ہے کہ یہاں او کیوں آیا ہے؟ بظاہر تو سمجھ میں یہ آتا ہے کہ ایک بات سنی پھر اس پر غور کیا، اس میں تو واو آنا چاہیے۔ اگر ہم سنتے اور غور کرتے، یہ ہمارا جو بھی عام تصور ہے اس کے اعتبار سے، یہاں تو حرف عطف آنا چاہیے، حرف تردید تو نہیں آنا چاہیے۔ یا جو ہے وہ حرف تردید ہے، یا وہ یا یہ۔ اس کے لیے بعض حضرات نے تو یہ کہہ کر بڑی آسانی سے جان چھڑا لی کہ یہاں او جو ہے بمانی وا ہے، یہ حرف عطف ہی ہے اصل میں، یہاں پر یہ او جو ہے در حقیقت واو ہی کی جگہ آیا ہے۔ یہ تو پھر بڑی آسان تعبیر ہو گئی، بہت ہی سادہ سمپل، لیکن یہ کہ سوال یہ ہے کہ آخر کیوں آیا؟ یہاں پہ واو بھی ہو سکتا تھا۔ اب اس پر غور کرنے کے لیے میں نے جیسا کہ پچھلی مرتبہ عرض کیا تھا، یہ جو مکی صورتیں شروع ہو رہی ہیں ان میں یہ پہلی صورت ہے سورہ ملک،